بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد و آل محمد السلام علیکم ورحمۃ اللہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں بانٹنا نصیب فرمائے. میں آپ کا مشکور ہوں آپ کے وائس میسیجز اور کالز جو آتی ہیں جس جذبات سے آتی ہیں جتنی دعائیں آپ دیتے ہیں میں بڑا مشکور ہوں. اور آج بہت زیادہ کچھ کالز آئیں تو میں نے سوچا کہ ٹھیک ہے اس سلسلے میں آپ کی خدمت میں یہ بھی میں بتا دیتا ہوں. ایک بالکل چھوٹا سا لیکن بہت پر اثر ہے اور اگر منہ میں دانے ہو جائیں یا چھالے آ جائیں تو اس کا علاج آپ کس طرح کریں گے؟ آپ یہ کریں گے تھوڑی سی چینی یعنی شوگر آپ لے کے اپنے سامنے رکھ لیں اور پہلے 3 دفعہ درود پاک پڑھیں گے, پھر 21 مرتبہ سورۃ الدہا پڑھیں گے, پھر آخر میں 3 مرتبہ درود پاک پڑھیں گے اور اس چینی پہ اس شوگر پہ دم کر دیں گے, پھونک دیں گے. اس سے تھوڑی سی مقدار میں تھوڑی سی چینی یعنی لے کے آپ منہ میں ڈالیں کھائیں اور انشاءاللہ آپ کے وہ جو چھالے یا منہ میں دانے ہیں یا منہ خراب ہے تو اللہ کے فضل سے اس دم شدہ چینی کو کھانے سے وہ ختم ہو جائیں گے اور یہ تکلیف جو ہے اس تکلیف سے آپ کو نجات مل جائے گی. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت کاملہ عطا فرمائے. اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.